قرآن مجید فرقان حمید کی کئی آیات اور کئی احادیث طیبہ سے یہ بات ثابت ہے کہ کل بروز قیامت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفاعت فرمائیں گے اور آپ کی شفاعت کے صدقے میں بے حساب گناہگار جنت میں داخل ہوں گے اور یہ بھی احادیث طیبہ سے ثابت ہے اور قرآن کی آیات سے ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل اللہ کے نیک بندے بھی شفاعت کریں گے لہذا یہ کہنا کہ کل بروز قیامت کوئی شفاعت نہیں کر سکے گا کسی کی شفاعت قبول نہ ہوگی اور پھر یہ کہہ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا انکار کر دینا بہت بڑی بدنصیبی اور محرومی ہے اللہ تعالی ہر ایک کو عقل سلیم عطا فرمائے آگے ارشاد فرمایا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ اور یاد کرو جب ہم نے تمہیں فرعونیوں سے نجات دی يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ جو تمہیں بدترین عذاب پہنچاتے تھے يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بڑی آزمائش تھی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِّن آلِ فِرْعَوْنَ یعنی وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تمہارے اسلاف اور تمہارے باپ داداؤں کو فرعونیوں سے نجات دی آلِ فرعون سے مراد فرعون کے پیروکار اور اس کے ہم مذہب لوگ ہیں قبطیوں اور عمالقہ میں سے جو بھی مصر کا بادشاہ ہوتا تھا اس کو فرعون کہا جاتا تھا یہاں جس فرعون کا ذکر ہے اس کا نام ولید بن مصعب بن ریان تھا اس نے 400 سال سے زیادہ عمر پائی یسومونکم سوء العذاب اس میں یسومونا سے مراد تکلیف دینا اور چکھانا ہے اور سوء العذاب سے مراد ہے انتہائی سخت اور بدترین عذاب یعنی وہ تمہیں تکلیفیں دیا کرتے تھے اور تمہیں انتہائی سخت اور بدترین عذاب چکھایا کرتے تھے فرعون نے بنی اسرائیل کو اپنا نوکر اور غلام بنا کر انہیں مختلف کاموں میں تقسیم کر دیا ایک قسم لوگوں کی وہ تھی جو تعمیرات اور کھیتی باڑی کرتی تھی اور ایک قسم وہ تھی جو فرعون کی خدمت پر مامور تھی اور جو لوگ کسی کام میں نہیں ہوتے تھے ان پر جزیہ اور ٹیکس عائد کیا گیا تھا حضرت ابن وہب بیان کرتے ہیں کہ فرعون کے کام مختلف قسم کے لوگوں کے سپرد تھے جو طاقتور لوگ تھے وہ پہاڑوں سے ستون اتار کر لاتے تھے جس سے ان کی ہاتھ اور گردنیں زخمی ہو گئیں اور ان ستونوں کو کاٹنے اور انہیں منتقل کرنے کی وجہ سے ان کی پیٹھیں جھک گئیں دوسری قسم ان لوگوں کی تھی جو پتھر اور گارہ لاتے تھے اور فرعون کے لیے محلات تعمیر کیا کرتے تھے ایک گروہ ان لوگوں کا بھی تھا جو اینٹیں بناتے اور پکاتے تھے اور ایک گروہ ان لوگوں کا تھا جو بڑائی اور لوہار تھے باقی جو کمزور لوگ تھے ان پر ٹیکس عائد کیا جاتا تھا جسے وہ روزانہ ادا کیا کرتے تھے اور جو شخص سورج غروب ہونے سے پہلے ٹیکس ادا نہ کر پاتا اس کے ہاتھ گردن کے ساتھ 1 مہینے تک باندھ دیے جاتے ہیں عورتیں ریشم کاتنے اور اس کو بننے کا کام کرتی تھیں سورہ قصص آیت نمبر 4 میں ارشاد ہے اِنَّ فِرْعَوْنَ عَلَا فِي الْأَرْضِ بے شک فرعون نے زمین میں سرکشی کی